10 بکروں کا سیٹ ہے 2024 کی قربانی کے بکرے ہمارے سارے گلابی سستی آفر جمعرات آفر سجاول گو فارم کی طرف سے الحمدللہ سب دو دان بکرے ہیں آپ کو جو ریٹ میں بتاؤں گا ان شاء اللہ آپ کا دل خوش ہوگا اگر آپ اس کار کو منگوانا چاہتے ہیں آپ کو کار کو بھی نمبر دیا جائے گا ان شاء اللہ جی سستی سی لاٹ ہے چھوٹی سی لاٹ ہے الحمدللہ ان 10 بکروں کا سیزن لگا سکتے ہیں اچھی روزی کما سکتے ہیں اچھا بلاول بھائی 10 بکروں کا سیزن جو دوست لگانا چاہتا ہے مہینہ ڈیڑھ باقی قربانی سے ہے اور کتنا سیزن لگا سکتے ہیں کتنا روزی کر سکتے ہیں ان میں سے کم سے کم ایک ایک بکرے سے آپ 50,000 روپے آرام سے کما لیں گے 5 لاکھ روپے سے سمجھے کہ 10 بکروں تک کمائی کر سکتے ہیں 5 لاکھ روپے روزی کر سکتے ہیں آرام سے اچھا 5 لاکھ روزی کریں گے آپ قیمت کیا لگاؤ گے سب بکروں کی ہاں سستی آفر 5.5 لاکھ روپے یہ بڑے بکرے بھی ساتھ ہیں 1.5 لاکھ کی جوڑی ہے سارے ساتھ ہوں گے یہ سارے کٹھے سارے کٹھے اچھا بالکل ماشاءاللہ 10 بکروں کا سیٹ بلاول بھائی دکھا رہے ہیں آج الحمدللہ اوریجنل گلابی راجن پوری طوطا فیس خصی دو دان ماشاءاللہ چیک کریں سارے کے سارے بکرے بالکل اوریجنل ہیں اور بننے والی چیزیں ابھی مہینہ ڈیڑھ اور خوراک اچھی دیں گے تو یہ بکرے آرام سے الحمدللہ لاکھوں میں بک جائیں گے تو بلاول بھائی سے بولوں گا کہ ایک ایک بکرا چیک کروائے اور فون نمبر بتائے اور ڈیل کریں ان شاء اللہ تعالیٰ ویور کے ساتھ ماشاء اللہ دیکھیں بکرے بہت اچھے ہیں ماشاء اللہ آج میرا دل کہتا ہے اپنے دوستوں کو دل خوش کروں الحمدللہ مزید بھی کمی پیشی کر کے آپ کو 5,35,000 میں مل جائیں گے 1,500 میں نے اور بھی کم کر دیا آپ دوستوں بھی کو لیس کر دیا الحمدللہ جمعرات آفر الحمدللہ 5,35,000 میں سارے 5,35,000 میں 10 بکرے اچھے بکرے الحمدللہ ایک مہینے کی محنت کریں اچھی مزدوری کریں انشاءاللہ بالکل روزی اچھی ہے 15 دن کے بعد آپ کسی طرح بکرے 70-75,000 بھی کوئی نہیں دے گا سستی آپ الحمدللہ بالکل 15 دن کے بعد ایک بکرا بھائی جان الحمدللہ آپ کو 70-75,000 کا بھی نہیں ملنے والا تو اکیلا اکیلا بلاول بھی بکرا دکھاؤ دوستوں کو ویور کو تو انشاءاللہ نمبر بھی بتاؤ اور سودا بھی کرو انشاءاللہ تعالی نمبر 1 پہ ماشاءاللہ بکرا چیک کر لیں اکیلا بکرا بھی 80,000 بکا ہے تو الحمدللہ سستی آفر دیے جو بھی دوست پہلے رابطہ کرے گا تو انشاءاللہ تعالی جسے بھی کے ساتھ ڈیل کریں گے انشاءاللہ نمبر 1 پہ یہ بکرا آ رہا ہے تو آگے چل کے آپ کو اور بھی بکرے دینا چیک کرا دیں انشاءاللہ یہ پہلا نمبر پہ آ رہا ہے ٹھیک ہے ماشاء اللہ نمبر 1 پہ آ گیا اور بھی دکھاؤ بھائی اور نمبر 2 پہ ماشاء اللہ یہ بکرا اس کو بھی آپ چیک کر لیں الحمد للہ روزی والا مال ہے جو بھی پہلے رابطہ کریں گے نا بالکل ڈسکاؤنٹ آفر الحمد للہ چیک کریں آپ ماشاء اللہ بھائی وزن کیا ہو جائے گا 50-60 کلو ہیں زندہ 60 کلو زندہ وزن ہے ماشاء اللہ 1.5 من کے قریب زندہ وزنی بھارے بکرے ہیں کسی کا 5 کلو کم ہے کسی کا 5 کلو زیادہ ہے تو لیکن بکرے آپ کے سامنے نمبر 2 پہ یہ آ رہا ہے نمبر 2 پہ بھائی یہ بکرا آ رہا ہے ماشاء اللہ چیک کر لیں فل ہیوی گلابی راجن پوری ٹھیک ہے اس کو بھی سائڈ پہ کر دو آپ بکرے کا ماشاء اللہ گوشت تو آپ چیک کریں ماشاء اللہ یہ دیکھیں نمبر 3 پہ آ رہی ہے ہاں جی اس کی گوشت کی بات کیجیے 30-32 کلو بکرے کا گوشت ہے صرف ماشاء اللہ چیک کریں آپ نمبر 3 پہ بھائی یہ بکرا آ رہا ہے ماشاء اللہ چیک کریں بہترین چیز دانت بھی چیک کر لیں دانتوں میں بھی دو دانت سارے کے سارے خوبصورت ماشاء اللہ اوریجنل اور نمبر 4 پہ بکرا چیک کر لیں ماشاء اللہ بکرے کا حسن بھی دیکھیں ماشاء اللہ چیز بھی آپ چیک کر لیں بلاول بھی بہت اچھے بکرے دکھا رہے ہیں منڈی میں اس طرح کے 50-55 میں نہیں ملتے نہ 60 میں ملتے ہیں یہ بکرے اپنا ہی مال ہے بھائی جان تھوڑی سی محنت کی ہے الحمدللہ دوستو بھی بالکل مناسب پرائز میں دے رہے ہیں آپ بھی تھوڑی محنت کریں الحمدللہ اچھی مزدوری کمائیں ماشاءاللہ نمبر 4 پہ یہ بکرا جا رہا ہے بھائی اچھا نمبر 5 پہ بکرا یہ آ رہا ہے بھائی ماشاءاللہ چیک کر لیں خوبصورت بکرا 5 نمبر پہ یہ بکرا آ رہا ہے خصی دو دانت اوریجنل 2024 پہ ریڈی ہیں مہینہ سوا مہینہ خدمت کر لیں لاکھوں کما لیں ان بکروں سے انشاءاللہ تعالی اچھا بھائی نمبر 6 پہ یہ بکرا آ رہے ہیں ہائٹ دیکھے 5 دیکھے لمبائی چہرہ دکھاؤ یار بکرے کا طوطا نہ گھوڑا خصی دندے بکرے سستی آفر ہیں سجاول گوٹ فارم کی طرف سے بھائی ابھی کال کریں پورے پاکستان میں کارگو اویلیبل ہے اور خصی دو دانت اوریجنل چیزیں اچھی چیزیں آپ کو ہمارے فارم ہاؤس میں ملیں گی میرا بھائی یہ 6 نمبر پہ جا رہے ہیں اچھا بھائی یہ 7 نمبر آ رہا ہے ٹھیک ہے 7 نمبر پہ یہ بکرا آ رہے ہیں ہائٹ دیکھ لیں 5 لمبائی خوبصورت گلابی اصل راجن پوری 7 نمبر یہ بکرا آ رہے ہیں ماشاء اللہ چیک کریں یہ دیکھیں ماشاء اللہ اچھا بھائی یہ 8 نمبر پہ آ رہے ہیں بکرا دیکھ لیں ہائٹ گلابی چیز ہے بالکل ہائٹ لمبائی والا بکرا راجن پوری اصل گلابی میں آ رہے ہیں روزی والے جانور دکھا رہا ہوں بھائی ابھی بھی آپ نہیں خریداری کرتے تو آپ عید کے ٹائم 50,000 نقصان کرو گے بکروں سے یہ ابھی 50,000-30,000-40,000 سستا بکرا دے رہا ہوں آپ کو اچھا ویور یہ 9 نمبر پہ آ رہا ہے 9 نمبر پہ ٹھیک ہے یہ 9 نمبر پہ بکرا آ رہا ہے راجن پوری بہت ہی پیاری چیز ہے حسن کا شہزادہ ٹھیک ہے اور 9 نمبر یہ 10 نمبر پہ یہ بکرا آ رہے ہیں بکرے دیکھ رہے ہیں سارے برابر کے بکرے بڑی ہائٹ بڑے قادے کے اندر ہیں اور حسن کے شہزادے ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھ لیں روزی والے جانور آپ ویور کو چیک کروا رہا ہوں ماشاء اللہ